جو سارے گرامی حضرت ہیں سید منظور کونینچا صاحب رحمت اللہ علیہ، آپ کا پڑھا ہوا ایک بڑا مشہور کلام پیش کر رہا ہوں۔
آپ یقین کریں حالانکہ اس وقت شعوری زندگی کا آغاز نہیں تھا ہوا, لاشعوری زندگی تھی, لیکن یہ دو شعر سن کے میں اتنا روتا تھا استاد جی کی آواز میں سن کے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. شعر سنیے, جو بس میں